کوئی مسلمان میں نے اس پہ ریسرچ کی ہوئی ہے. نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نام ذات مبارکہ کا نام آتا ہے مرنے کے لیے بھی تیار ہے اور مارنے کے لیے بھی. عشق رسول میں میرے باپ کو کوئی کچھ کہے تو میں شاید چھوڑ دوں, والدین کو کچھ کہے تو, لیکن آپ کی ذات مبارکہ کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو میں گردن کاٹنے کے لیے بھی تیار ہو جاؤں گا اور کٹوانے کے لیے بھی. नमस्कार, जय श्री राम. मेरी मातृभूमि चैनल पर आप सभी का स्वागत है. कल पाकिस्तान में एक जिहादी और कट्टरपंथी सोच रखने वाले मौलवी खादिम हुसैन रिजवी की मौत हो गई. हाल ही में जब फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन ने इस्लाम की आलोचना करने वालों का समर्थन किया, फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत उन्होंने उनका समर्थन किया, तब इसी मौलाना रिजवी ने इस्लामाबाद में फ्रांस के खिलाफ काफ़ी ज़बरदस्त प्रदर्शन किए और उन्होंने पाकिस्तान से फ्रांस के राजदूत को निकालने की मांग भी की. पिछले साल जब श्री करतारपुर साहिब सिख यात्रियों समेत अन्य भारतीयों के लिए भी खुला किया गया था, तब इसी मौलाना रिजवी ने उसका कड़ा विरोध किया था. तो ऐसे जिहादी मौलवी के मौत से भारत समेत दुनिया भर में एक दहशतगर्द देश के रूप में मशहूर पाकिस्तान में काफ़ी दुख का माहौल छाया है. पाकिस्तानी मीडिया भी दुख जता रहा है. तो आइए ये वीडियो देखते हैं जिसमें ये पाकिस्तानी मीडिया वाले मौलाना रिजवी के मौत का दुख जताते समय उसकी कट्टरपंथी और जिहादी सोच का कैसे समर्थन कर रहे हैं ये हम देखेंगे. और वो समर्थन करते समय ये पाकिस्तानी मीडिया वाले ये भी कह रहे हैं कि हर मुसलमान अपने नबी के लिए यानी मोहम्मद पैगंबर के लिए मरने और मारने के लिए तैयार है. इनको जरा भी शर्म नहीं है कि इनकी ऐसी सोच के कारण ही दुनिया भर में इस्लाम बदनाम है और दहशतगर्दी फैल रही है. खैर, इनका तो कुछ हो ही नहीं सकता, ये सुधर नहीं सकते, मगर हम यानी गैर इस्लामी दुनिया को ही इनसे सतर्क रहना पड़ेगा और इनसे निपटने के लिए तैयार रहना पड़ेगा. तो आइए ये वीडियो देखते हैं. अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब इंतकाल कर गए हैं अल्लाह ताला की रज़ा से, और उनके बारे में बहुत सारी ख़बरें मीडिया पे चलती रहीं, लेकिन वो हुब्बे रसूल रखने वाले इंसान थे, एक आलिम दीन थे. इकबालियात पे उनको बहुत ज़बरदस्त उनको एक इकबालियात का इल्म हासिल था. मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कम ऐसे लोग देखे हैं जो अल्लामा इकबाल के कलाम को इतना बेहतर पढ़ते और इतना बेहतर समझते हों. अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब एक ज़बरदस्त आलिम दीन थे, उनका इल्म का नॉलेज बहुत अच्छा था, और सबसे बड़ी बात जो उनके साथ उनको मुमताज़ करती है कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत जो हर मुसलमान रखता है, चाहे किसी को वज़ू करना भी नहीं आता. भी आरिफ मीर भट्टी साहब मेरे साथ बैठे, वो यही बात कर रहे थे. वो ये कह रहे थे कि मुसलमान को वज़ू करना आता हो ना आता हो, 6 कलमे याद हो या ना याद हो, नमाज़ पढ़ने का तरीका चाहे उसको ना पता हो, लेकिन वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के लिए अगर कोई गुस्ताखी करे तो वो मरने मारने पे उतर जाएगा और वो किसी भी हद तक जाएगा. तो ये हुब्बे रसूल है. एक यहूदी ने ये रिसर्च भी किया था और उनका ये मानना है कि अगर मुसलमानों से आप ये चीज़ छीन लें तो ये कौम ख़त्म हो जाएगी. नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक लाजवाल मोहब्बत की दास्तान है जो 1400 साल से मुसलमानों ने अपने खून से लिखी है, और आज भी उसका सिलसिला जारी है. दुनिया में कहीं पे भी कोई भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की आवाज़ उन आवाज़ों में से एक थी जो सबसे पहले बुलंद होती थी. अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनकी आगे की मंजिलें आसान फरमाए, और हम सबको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए. आपसे आगाज़ करते हैं कि अल्लामा साहब की कंट्रोवर्सीज़ को आज के दिन छोड़ें, लेकिन उन्होंने उस मौके पर भी जहाँ पाँव वाले खड़े होने से डरते थे, वो बगैर पैरों के भी वो खड़े हो जाते. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. देखें इमरान, हमारा दीन ही नहीं कबूल होता जब तक आशिक रसूल ना हो. सुभान अल्लाह. कहता ना गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है. कोई मुसलमान मैंने इस पे रिसर्च की हुई है.
جتنا مرضی میری طرح گناہ گار ہو، بے روی کا شکار ہو، آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نام، ذات مبارکہ کا نام آتا ہے، مرنے کے لیے بھی تیار ہے اور مارنے کے لیے بھی۔ میری بھی ان سے ملاقاتیں ہیں، عشق رسول سے بھرے ہوئے تھے۔ تو جو بندہ جس کے سینے میں آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق روشن ہو، عشق روشن ہو، وہ دنیا کا امیر ترین شخص ہے۔ زندگی اور موت کا تو ایک ٹائم مقرر ہے نا، اس کو تو کوئی نہ روک سکا ہے نہ روک سکے گا۔ لیکن میری بات بتائیں کہ سکیچ کہاں بنے؟ ادھر پورے پاکستان میں آگ لگ رہی ہے۔ خدا نہ خواستہ ہم اپنے املاک نہیں جلانا چاہتے، نہ جلانا چاہیے، لیکن عشق رسول میں میرے باپ کو کوئی کچھ کہے تو میں شاید چھوڑ دوں، والدین کو کچھ کہے تو، لیکن آپ کی ذات مبارکہ کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو میں گردن کاٹنے کے لیے بھی تیار ہو جاؤں گا اور کٹوانے کے لیے بھی۔ وہ سیمیول پیٹی کو مارنے کے لیے جو نوجوان آیا تھا نا عبداللہ، وہ 100 کلومیٹر سے آیا تھا، تو اور اس نے آگے پتہ کیا کہ وہ بندہ بتاؤ کون سا ہے۔ میں سمجھتا ہوں مسلمانوں کی طاقت اللہ پہ ایمان، تقوی، اور آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشق، اور عشق وہ عشق جو دیوانگی کی انتہا ہے، جہاں عشق کسی کا بھی ختم ہوتا ہے، ہمارا آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق شروع ہوتا ہے۔ تو ان کے اللہ درجات بلند کرے اور مزید بس درجات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو ایمان مکمل ہوتا ہے مسلمان کا، وہ تب تک جب تک کہ وہ میری محبت تمہارے لیے، تمہارے گھر والوں سے اور تمہارے ماں باپ سے اور اولاد سے بڑھ نہ جائے۔ اب میں ہمارے ساتھ جنرل امجد شعیب صاحب، سر یہ اس وقت وہ حال ہی میں انہوں نے ایک دھرنا دیا تھا، حکومت کے ساتھ مذاکرات ہوئے کامیاب، اور وہ معاملات وہاں ریزالو ہوئے، اور اس کے بعد اس طرح ان کی انتقال کا اچانک خبر آ جانا، اس سے ان کے جو ورکرز ہیں ان کے اوپر بھی ایک بڑا یہ بوجھل وقت ہوگا۔ تو آپ اس سارے معاملے کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، رب العالمین انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، عشق رسول سے سرشار تھے وہ۔ اور آپ نے جیسے کہا کہ علامہ اقبال کے کلام پہ بڑا عبور حاصل تھا، اور وقتاً فوقتاً وہ شعر کوٹ کرتے رہتے تھے اپنی تقاریر میں، اپنے نقطہ نگاہ کو بیان کرنے کے لیے۔ اور بڑی دفعہ میں نے ان کے منہ سے یہ سنا کہ جب کوئی بات ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے، اگر جان جاتی ہے چلی جائے، مارنا چاہتا ہے کوئی مار دے، لیکن میں جا کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے منہ دکھانے کے قابل تو ہوں گا۔ تو ان کی باتوں سے یہی لگتا تھا کہ وہ اپنی جان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے آگے قربان کرنے کو ہر وقت تیار رہتے تھے۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک صحیح عاشق رسول تھے۔ ان کے دھرموں سے یا ان کی سیاست کسی چیز سے کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ان کی سوچ یا ان کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے سمجھتا کہ کوئی بھی انکار کر سکتا ہے۔ ٹھیک، تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ایک بہت ہی عاشق رسول ہماری صفوں میں سے اٹھ گیا۔ اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی موجودگی سے کتنی برکتیں تھیں اس معاشرے پہ، کتنی رحمتیں تھیں اللہ کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے۔ یہ تو مالک بہتر جانتا ہے۔ بہرحال ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ رب العالمین ان کی آئندہ منزلیں آسان کرے، اور جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کے دل میں محبت تھی وہ رب العالمین اور نبی ہمارے قبول کریں۔ آمین آمین۔ اب میں چاہتا ہوں چند الفاظ پہلے ہمارے ساتھ ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب موجود ہیں، وہ بھی علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے بارے میں ادا کر لیں اور اپنے جذبات جو بتانا چاہیں وہ ضرور بتائیں۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا جو اچانک انتقال کی خبر آئی ہے اس پہ جی فاروق سلیم صاحب۔ جی، علامہ صاحب کا جو بیانیہ تھا، میں سمجھتا ہوں کہ تقریباً 1.5 ارب مسلمان جو ہیں وہ ان کے بیانیے کے پیچھے کھڑے ہیں۔ ان کے بیانیے سے قطعاً کسی قسم کا ان کا اختلاف نہیں ہے۔ جو وہ عاشق رسول تھے، آپ نے سن لیا، ان کا عشق رسول کے اوپر جو طریقہ کار تھا اپنا عشق دکھانے کا، اس سے کچھ لوگ جو ہیں وہ اختلاف ضرور کر سکتے ہیں، بٹ ہم سب کی دعا ہے کہ ان کے اللہ میاں درجات بلند کرے، and may Allah grant him the best place in heaven۔ آمین آمین۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ آپ تینوں کا اپنی رائے دینے کے لیے، اور یہی ہر پاکستانی کی رائے ہے۔